لاہور اینٹی نارکوٹکس فورس پنجاب کے مختلف شہروں میں منشیات فروشوں کے خلاف کاروائیاں کاروائیوں کے دوران لاہور، سیالکوٹ، میاں والی سے 3 ملزمان کو بھاری مقدار ہمراہ منشیات گرفتار کر لیا گیا۔ منشیات میں ہیروئن، جس کی مقدار 7 کلو 192 گرام اور 24 کلو گرام چرس کو بھی قبضہ میں لے کر ملزمان کے خلاف قانونی کاروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ عوام میں منشیات کے خلاف آگاہی پیدا کرنے کے لیے مختلف پروگراموں کا بھی انعقاد کیا گیا، جن میں لیکچرز، سیمینار اور آگاہی واک شامل ہے۔ نشے سے انکار، زندگی سے پیار۔ کیمرامین عدیل عالمگیر کے ساتھ کامران خان، کے نیوز، لاہور۔